Bismillahir Rahmanir Rahim. Ye email Faizan Khurshid Sahab. Inka sawal ye hai. Mobile banking. Sawal apna bank account mobile se connect karke mobile banking app ke zariye recharge karne par cashback ki surat mein kuch paise wapas milte hain. Kabhi 10%, kabhi 5%, kabhi 20%, kabhi 50%, kabhi 4%. Kya mere liye uska istemal jaiz hai? مکمل رہنمائی کریں فیضان خرشی صاحب دیکھو آج کل جو ہے نا یہ اکثر کمپنیاں کیش بیک دیتی ہے اکثر کمپنیاں جو ہے نا ریچارج پہ دیتی ہے بہت سارے جو ہے سامان وغیرہ آپ لیتے ہیں اس کے اوپر اگر آپ نے ان کے ایپ سے لیا ہے تو اس پہ بھی آپ کو کیش بیک دیتے ہیں تو چونکہ یہ ون سائیڈ ہو رہا ہے یعنی آپ کو کچھ پے نہیں کرنا پڑ رہا ہے اس کے لیے بلکہ کمپنی اپنے نفع میں سے ایک حصہ آپ کو دے رہی ہے تو وہ بالکل آپ کے لیے لینا حلال ہے جائز ہے وہ پیسے بھی آپ استعمال کر سکتے ہو کوئی حرج نہیں ہے اس میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ